अस्सलाम वालेकुम। सच टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं आरिफ काज़मी। मशरिक़ वस्ता खास तौर पर शाम की सूरत हाल के हवाले से अहम तरीन अपडेट्स लेकर एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुए। लेकिन आज अहम तरीन खबरें हमें रूस और यूक्रेन की जंग के हवाले से मिल रही हैं, जहां पर यूक्रेन की जानिब से एक बार फिर रशिया की सलामती के ऊपर एक बहुत बड़ा हमला किया गया है। यह हमला किया गया है मॉस्को में, जहां पर रशिया के कीमियाई और हथियाती दिफाई दस्तों के जो कमांडर हैं इगोर किरिलोव और उनके जो मावन कमांडर है उनको एक बम धमाके में हलाक कर दिया गया है। ये बम जो है एक इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल के ऊपर नस्ब किया गया था और उसको इनके दफ्तर के बाहर रखा गया था, जो कि एक्सप्लोड कर गया और ये दोनों जो कमांडर्स हैं वो हलाक हो गए। इसके साथ ही रशिया और यूक्रेन के दरमियान कशीदगी एक बार फिर उरूज पर आ गई है। रशिया ने कहा है, धमकी दी है रशिया ने कि इसका खमियाजा जो है वो यूक्रेन भुगतेगा। यूक्रेन के ऊपर भी रशिया की जानिब से हमलों का सिलसिला इसी तरीके से जारी है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान जिस तरीके से बड़े कार्रवाइयाँ की गई हैं, उसमें यूक्रेन के अंदर बड़ी जानी नुकसान का सामना करना पड़ा है। यूक्रेन के फोर्सेस जो हैं वो हज़ारों की तादाद में इस वक्त वो सरेंडर कर रही हैं रशियन फोर्सेस के सामने, क्योंकि उनको ये अंदाज़ा हो गया है कि जो व्लादिमीर ज़ेलेंस्की है वो मगरिब से पैसे लेकर, अमेरिका से पैसे लेकर, नेटो से पैसे लेकर, यूरोपीय यूनियन के से पैसे लेकर इनको मरवाने के लिए महाजों पर छोड़ देता है और ख़ुद ऐशियों में लगा हुआ है। तो अब उनकी बहुत बड़ी तादाद जो है वो करप्ट ज़ेलेंस्की से तंग आ गई है और वो धड़ाधड़ जो है वो रूसी फोर्सेस के सामने हथियार डाल रहे हैं। और ये जो हथियार डालने का सिलसिला है बहुत तेज़ी से जारी है और जो मगरबी ख़ास तौर पर जो माहिरीन जंग है वो भी इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि अगर ये सिलसिला इसी तरीके से जारी रहा तो बहुत जल्द जो है यूक्रेन जो है वो रशिया के सामने सरेंडर कर सकता है। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट। इसके साथ ही अगर हम मशरिक़ वस्ता की तरफ रुख करें तो मशरिक़ वस्ता में इज़राइल की जानिब से फ़लस्तीन के ऊपर हमलों का सिलसिला इसी तरीके से जारी है। ख़ास तौर पर इज़राइल की जानिब से गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान फ़लस्तीन के जो मुख्तलिफ़ इलाकों के ऊपर बमबारी की गई है। ख़ास तौर पर जो कमाल अदवान हॉस्पिटल है उसके ऊपर एक बार फिर हमले शुरू कर दिए गए, जिसके नतीजे में गुज़िश्ता रात से अब तक तकरीबन 22 से ज़ायद अफराद शहीद हो चुके हैं, जिनमें से ख़वातीन और बच्चों की तादाद बहुत ज़्यादा है। और इसके साथ ही ट्रम्प ने एक बार फिर एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने धमकी दी है। एक बार फिर हमास को उन्होंने कहा है कि अगर उन्होंने 20 जनवरी से पहले इजरायली जो यरगमाली है उनको रिहा नहीं किया तो उनको बहुत ज़्यादा इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा और उसको ख़तरनाक तरीन जो है वो उनको सज़ा दी जाएगी। ये एक बार फिर उनको ट्रम्प की जानिब से ये दूसरी बार इंतहाई सख्त किस्म की धमकियाँ दी गई हैं। और इसका अब देखते हैं कि अब ट्रम्प जो है वो बरसर इक़्तिदार आने के बाद अपनी इन धमकियों के ऊपर कैसे अमल करता है। जबकि हमास की जानिब से ये मुसलसल तौर पर कहा जा रहा है कि वो कैदियों को छोड़ने के लिए तैयार हैं, लेकिन जो तलबीब की जो गवर्नमेंट है वो कैदियों को रिहा कराना नहीं चाहती, बल्कि जो नेतन्याहू की जो फोर्सेस हैं वो कोशिश कर रही हैं कि उन लोकेशंस के ऊपर हमले कर रहे हैं जहां पर कैदियों को रखा गया है और वो ख़ास तौर पर इन कैदियों को मारना चाहती हैं। और इस जंग को जो है तूल देने के लिए वो किसी तरीके से इन कैदियों को मार के अपने मकासद हासिल करना चाहती हैं और अपने इक़्तिदार को तूल देना चाहती हैं। तो वो कह रहे हैं कि हम तो इन कैदियों को हर सूरत में छोड़ना चाहते हैं, हम इस जंग का ख़ात्मा चाहते हैं, लेकिन दूसरी तरफ से भी इसी तरह के जो वो हैं मिसाल उनकी तरफ से भी दी जाना ज़रूरी है, लेकिन वहाँ से सिर्फ जारहियत के तौर पर ही इस चीज़ का जवाब दिया जाता है और ख़ास तौर पर इन जो कैदी हैं उनके लोकेशंस को निशाना बनाया जाता है। यमन के ऊपर भी एक बार फिर इज़राइल की अमेरिका और बरतानिया की जानिब से हमला किया गया। गुज़िश्ता रोज़ भी हुदैदा के जो एयरपोर्ट है बंदरगाह है उसके ऊपर हमला किया गया था। आज जो है वो ख़ास तौर पर हमला किया गया है सना के ऊपर, जो जहाँ पर सना में वज़ारत दिफा की जो बिल्डिंग है उसको निशाना बनाया गया, उसको तबाह कर दिया गया है। गो कि इस बिल्डिंग को हौसी अंसारुल्लाह की जानिब से जो फोर्सेस है उन्होंने पहले ही खाली कर दिया था, तो उनको कुछ खास जानी नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन इस बिल्डिंग को बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा है। 8 अमरीकी और बरतानवी तैयारे जो हैं वो इस कार्रवाई के अंदर इस्तेमाल हुए हैं और जो कि यमन की जो फोर्सेस है, बल्कि अमरीकी फोर्सेस की जानिब से भी कहा गया है, ये बहरीन के जो उनकी जो
بیس ہے امریکی بیس، وہاں سے اڑے ہیں اور انہوں نے جا کر یمن میں اپنے اہداف کو نشانہ بنایا۔ سین کام کے ترجمان نے کہا کہ یہ جو حملہ تھا وہ امریکی اور برطانوی طیاروں کی مشترکہ کارروائی تھی، اور عنقریب اسرائیل جو ہے وہ بھی اس کارروائی میں شریک ہو جائے گا، جبکہ اسرائیل کی جو میڈیا ہے اس کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ آنے والے 48 گھنٹوں کے اندر یمن کے اوپر ایک بہت بڑا حملہ کرنے والا ہے۔ حوثی انصار اللہ بھی اس حوالے سے بالکل تیاریوں میں ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم اسرائیل کی جانب سے کسی بھی حملے کے جواب دینے کے لیے تیار بیٹھے ہیں، بلکہ جو عبد المالک الحوثی ہیں انہوں نے بھی کہا ہے کہ ہم نے ہماری جو وزارت دفاع ہے انہوں نے آنے والے جنگ کے حوالے سے ایک بہت مضبوط قسم کا ایک پلان تیار کیا ہوا ہے، جس کو ہم آنے والے دنوں میں کیری آؤٹ کریں گے، اور اس کا جو نتیجہ ہے وہ اسرائیل کے ساتھ ساتھ امریکہ اور برطانیہ کے اوپر بھی بہت بھاری گزرے گا۔ اس سے پہلے بھی حوثی انصار اللہ نے کہا تھا کہ امریکہ نے الحدیدہ کے جو ایئرپورٹ ہے، جو بندرگاہ ہے، وہاں پر حملہ کر کے اپنے لیے جہنم کے دروازے کھولے ہیں۔ تو آنے والے دنوں میں یہ جو حملے ہوں گے یمن کے اوپر، اس کے بڑے بھیانک نتائج سامنے آ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اگر ہم شام کا رخ کریں تو شام میں جس طریقے سے اسرائیل کی جانب سے ہم مسلسل حملوں کا سلسلہ جاری ہے، آج یہ صورتحال ہے کہ اسرائیل کی جو ہیلی کاپٹرز ہیں وہ شام کے جو فضائی حدود میں آزادانہ طور پر گھوم رہے ہیں، لیکن ان کو انٹرسیپٹ کرنے والا کوئی موجود نہیں۔ اگر دیکھ لیں تو ترکی کی جانب سے بھی شام کے مختلف علاقوں پر جو حملوں کا سلسلہ وہ جاری ہے۔ گزشتہ رات جو ہے رقہ اور شمالی شام کے علاقوں میں 4 گھنٹوں تک اسرائیل کے جو ہیلی کاپٹرز اور ان کے جو جنگی طیارے ہیں انہوں نے حملے کیے ہیں، اور ان میں اہم اہداف کو وہاں پر نشانہ بنایا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی جو ترکی کی جو جنگی گاڑیاں ہیں، ٹینکس ہیں، اور ان کے جو آرمر وہیکلس ہیں، ان کی ایک بہت بڑی تعداد الیپو پہنچ گئی ہے، جو کہ یہ حلب کا علاقہ ہے، وہاں پر ترکی جو ہے وہ اپنے قبضے کو مضبوط کر رہا ہے۔ یہ جو میں نے اپنے پہلے ولاگس میں بھی کہا تھا کہ کس طریقے سے اسرائیل، امریکہ اور اسرائیل اور ترکی اور امریکہ جو ہے وہ شام کو اپنے آپس میں تقسیم کرنے کے جو منصوبہ ہے اس کے اوپر عمل کر رہی ہیں۔ تو اس وقت جو ہے وہ حلب سے جا کر ادلب سے ایک پوری پٹی کے اندر ترکی جو ہے وہ اپنے قبضے کو بہت زیادہ مضبوط کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اسرائیلی طیاروں کی جانب سے بھی گزشتہ رات بھر سیدہ زینب کے علاقے میں شدید فضائی بمباری کی گئی۔ اس کے ساتھ ہی سیدہ زینب کے علاوہ حمص اور الکلمون کا جو علاقہ ہے وہاں پر بھی اسرائیلی جو طیارے ہیں انہوں نے بہت زیادہ بمباری کی ہے، جس میں بہت زیادہ جانی اور مالی نقصانات کا سامنا کرنا پڑا۔ خاص طور پر جو بشار الاسد کے جو ملٹری بیسز ہیں ان کو اسرائیل کی جانب سے نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ گزشتہ روز جس طریقے سے طرطوس کے جو بندرگاہ کے اوپر جو حملہ کیا گیا تھا وہ تاریخ کا ایک شدید ترین حملہ کا، خاص طور پر عرب تاریخ کا ایک بہت بڑا حملہ تھا، اور اس کو نان کنونشنل جو ویپنس ہے اس کا استعمال قرار دیا گیا ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کی بھی جانب سے، جو لوکل کمیونٹی ہے ان کی بھی جانب سے۔ اس میں باقاعدہ جو ویپنس آف ماس ڈسٹرکشن استعمال کیے ہیں اسرائیل کی جانب سے، اور اس کی تحقیقات ہو رہی ہیں جو آنے والے دن ہیں اس میں انشاءاللہ اس کے حوالے سے تفصیلات سامنے آئیں گی کہ اسرائیل نے باقاعدہ اس کے اوپر جو ویپن آف ماس ڈسٹرکشن استعمال کیے ہیں اس کی نوعیت کیا تھی، تو وہ تحقیقات سامنے آ جائیں گے۔ اور ساتھ ہی ایران کے جو سپریم لیڈر ہے آیت اللہ سید علی خامنہئی، انہوں نے کہا ہے، آج انہوں نے ایران بھر کی جو خواتین ہیں ان کے ساتھ ایک ملاقات کی اور انہوں نے خطاب کیا، اور ان کو جہاں پر ان کو خواتین کی جو اہمیت ہے اس کے حوالے سے انہوں نے بتایا۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو اسرائیل کی جو حکومت ہے وہ اس فریب میں مبتلا ہے کہ وہ شام کا راستہ بند کر کے حزب اللہ کا محاصرہ کرے گی اور حزب اللہ کو تباہی سے دوچار کرے گی، تو یہ ان کی بہت بڑی غلطی ہے۔ اصل میں تباہی جو ہے وہ اسرائیل کی ہونے والی ہے، اور جو آنے والے دنوں میں اس کی تباہی سامنے آ جائے گی۔ اس کے ساتھ ہی اسرائیلی میڈیا نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے نیتن یاہو کے ساتھ فون پر بات چیت کی، اور اس نے ایک بار پھر یہ کہا ہے ان کو کہ اسرائیل کو اردن کے اوپر قبضہ کرنے کی تیاری کرنی چاہیے۔ اب یہ اندازہ لگائیں اردن کے جو سرحدیں ہیں وہ اسرائیل کے ساتھ ملتے ہیں،
تو جس طریقے سے گریٹر اسرائیل کے جو راستے ہموار کیے جا رہے ہیں، اس میں اب ٹرمپ کی جانب سے ابھی انہوں نے اقتدار بھی نہیں سنبھالا ہے، لیکن وہ کس طریقے سے جو اسرائیلی حکومت ہے وہ ان کو راستے دکھا رہا ہے کہ اسرائیل نے کیا کیا کرنا ہے مستقبل کے اندر. تو یہ کچھ ڈیولپمنٹس ہیں، اور آنے والے دنوں میں یہ جو صورتحال ہے اور زیادہ گمبھیر ہو سکتی ہے. ہماری آنکھیں کھلی ہوئی ہے، ہم ان تمام جو صورتحال ہے اس کے اوپر نظر رکھے ہوئے انشاءاللہ جو بھی نئی ڈیولپمنٹس ہوتی ہے وہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے. یہاں بس اتنا ہی. اللہ حافظ.